साफी साहब, इसी मुल्क में आप और मेरे होते हुए जब यानी हम जर्नलिस्ट थे, कभी छांगा मांगा ऑपरेशन हुआ था, कभी सवात ऑपरेशन हुआ था। आपको याद होगा एक जर्मन अखबार ने लिखा था कि पाकिस्तान की पार्लियामेंट पूरी की पूरी 2 करोड़ में खरीदी जा सकती है। उस तनाजुर में अगर इमरान खान एक कल्चर को राइटली और रॉन्गली, अब बेशक उनके मफाद में हो, अगर वो इस कल्चर को खत्म करना चाह रहे हैं तो ये तो अच्छी बात, हमें वेलकम करना चाहिए। देखिए, काश वो इस हवाले से कोई कल्चर खत्म करते, इससे बड़ी और हमारी आरजू क्या होगी। अभी भी आप देखें कि एक यहाँ पे तो वो ओपन करना चाहते हैं, लेकिन चेयरमैन सेनेट का इंतखाब वो खुफिया रखना चाहते हैं। नहीं, ये तो हुकूमत कह रही है, फवाद चौधरी साहब बार बार कह रहे हैं कि स्पीकर का भी ओपन कर लेते हैं, चेयरमैन का भी ओपन कर लेते हैं। हाँ, तो सबका ओपन कर लें। तो फिर हम तो अब पहले से, बल्कि मैं तो इस शुरू दिन से बतौर तालिब इल्म ये मुतालबा करता रहा हूं कि सेनेट का वोट भी आम अवाम को उनको वोट देना चाहिए, ताकि अगर उससे आप ये पैसे का गेम खत्म करना चाहते हैं। लेकिन मैं आपसे ये अर्ज करूं कि नियतों का हाल तो अल्लाह जानता है। जी हाँ, जी हाँ। मैं तो शुरू दिन से ये कहता था कि ये तीनों के मुख्तलिफ रुख हैं। अब उन्होंने अगर माजी में वो सब कुछ किया था, लेकिन यहाँ पे डटाई आप देखें, वो जो मैं आपसे कहता था कि सियासत के सीने में दिल तो पहले से नहीं था, लेकिन उसकी आंख से शर्म और हया जो है वो पीटीआई ने आके खत्म कर दिया है। आप देखें, क्योंकि वो लोग करते थे लेकिन उसके साथ साथ पवित्र नहीं बनते थे, उसके साथ साथ ये काम करके रियासत मदीना का नाम नहीं लेते थे। इन सब की आप डटाई देख लीजिए। आपने पूरा पाकिस्तान भर के सरमायादार, पाकिस्तान भर के माफियाज, पाकिस्तान भर के लोटे, उन सब को जमा किया हुआ है। आज भी आप करना ये चाहते हैं कि चंद चहीतों को और चंद पैसे वालों को आप इलेक्ट करवाना चाहते हैं, और आपको पता है कि आपकी पार्टी अंदर से रिएक्ट करेगी, तो उसके लिए आप कानून तब्दील करना चाहते हैं। पार्टी का अपना फैसला, अपनी स्ट्रेटेजी तो हो सकती है। रुकिएगा नज़ीर लगारी साहब, ये रोजाना की बुनियाद पर आसिफ अली जरदारी और मौलाना फजलुर रहमान की बात होती है, मियां नवाज शरीफ के साथ राब्ते में रहते हैं। एक एक्सप्लेनेशन तो ये है कि जी हम मिलकर इलेक्शन लड़ना चाहते हैं, सीट एडजस्टमेंट करेंगे। क्या बातचीत आपके ख्याल में करते हैं मसलसल? ये एक तो नतीजा आपके सामने आ गया ना कि यूसुफ रजा गिलानी साहब जो हैं वो इलेक्शन लड़ रहे हैं वहां से, इस्लामाबाद से सेनेट का, और फिर ये कि चेयरमैन सेनेट के तौर पर भी यूसुफ रजा गिलानी साहब को कैंडिडेट के तौर पर सामने लाया गया है। एक बात तो ये सामने आ गई है कि पीडीएम का नुक्ता नज़र क्या है और पीडीएम किस तरह के मूड में है। इसके जरदारी साहब 2 फवायद हासिल करेंगे। एक तो यकीनी तौर पर यह कि उनकी पार्टी की तरफ से चेयरमैन हो सकता है और इसके बड़े इम्कानात भी रहेंगे, चूँकि इन्होंने इनके मायूस जो पीटीआई के मायूस अरकान असम्बली हैं, उनका रुख जो है वो दूसरी पार्टियों की तरफ होगा। हो सकता है कि पीएमएलएन को मिले, हो सकता है पीपल्स पार्टी को मिले, या हो सकता है किसी और पार्टी को, ये इस तरह कुछ जा सकते हैं। अब तो इस वक्त तो अक्सरियत में है, लेकिन उसके बाद भी ये अक्सरियत बरकरार भी रह सकती है। एक तो ये हुआ। जरदारी साहब का दूसरा फायदा ये होगा, इसी नुक्ते की थोड़ी सी और वजाहत कर दें। अब एक साबिक वजीर आजम वो महज एक सेनेटर बनने के लिए तो नहीं आ रहे, वो जैसे आपने फरमाया कि चेयरमैन सेनेट के लिए क्या प्रोबेबिलिटी है? नून लीग भी वोट दे देगी, जेयूआई के वोट भी मिल जाएंगे, एएनपी का भी, नेशनल पार्टी का भी मिल जाएगा। क्या हुकूमत के अपने इत्तेहादी काफ लीग हो, जीडीए हो, क्योंकि जीडीए में तो उनकी रिश्तेदारी है, फिर बाप वालों के साथ बलूचिस्तान अवामी पार्टी के साथ आसिफ जरदारी साहब की बराह रास्त है, उधर से भी कुछ चांस लगता है आपको मिलने का? नहीं, मेरा ख्याल ये है कि जरदारी साहब ने गेम को प्लान किया है और वो एक अच्छे पॉलिटिकल प्लानर हैं और वो अच्छी उन्होंने प्लानिंग की है। और इसके अलावा उन्होंने राब्ते बड़े ठोस बुनियादों पर किए हैं। वो सिर्फ पार्टी के सरबराहों से राब्ते में नहीं होंगे, बल्कि उन्होंने उनके उंगलियों पर होगा कि कौन कौन से लोग जो हैं वो यूसुफ रजा गिलानी साहब को वोट देंगे। उनके अपनी कोऑर्डिनेशन भी बहुत मजबूत हुई होगी। एक तो ये बात है, और दूसरी बात यह है कि इससे आप जो वोटर है इस वक्त, चूंकि वो तो असम्बलियों के अरकान ही वोटर हैं, तो उनका एक मॉरल बनेगा कि जनाब अच्छा ये हमारे मुस्तकबिल के जो है चेयरमैन सेनेट ये हो सकते हैं और इनसे ये तवक्कुआत बांधी जा सकती हैं। मेरे ख्याल में सारी पार्टियों का एक अच्छा एक्सपीरियंस ये था
کہ رول آف لا کس حد تک رہا نہیں رہا، لیکن کوئی انتقام کی جو یہ صورتحال چلتی ہے اپوزیشن کے خلاف، کم از کم یوسف رضا گیلانی کے دور میں کوئی ایک بھی پولیٹیکل قیدی، سیاسی قیدی کوئی بھی نہیں تھا. انہوں نے تو حد کر دی ہے نا. انہوں نے ایک چیز اب تک ثابت نہیں کی اور کسی سیاستدان سے 1 روپیہ لے کر جمع نہیں کروایا ہے قومی خزانے میں، لیکن انتقام جو ہے وہ اتنی تیزی سے ہو رہا ہے کہ یہ لگتا ہے کہ سارے اپوزیشن والے جو ہیں ان کے نشانے پر ہیں، اور وہ جو بھی بول رہا ہے اب میرے خیال میں اس کے بعد نشانے تبدیل ہوئے. اور اس ساری صورتحال میں پھر تو بہت بڑا رسک ہے جو یوسف رضا گیلانی صاحب لے رہے ہوں گے بطور چیئرمین سینٹ امیدوار بن کے. ادھر رکیے گا کاشف عباسی صاحب، ایک اور بھی میں آپ سے بات جاننا چاہتا ہوں بلوچستان عوامی پارٹی کے حوالے سے. آپ بھی جانتے ہیں پچھلا جب سینٹ کا الیکشن تھا، میر ثناء اللہ زہری کی حکومت ٹوٹی تو الیکشن انشور ہوا، اور بلوچستان عوامی پارٹی بنانے میں آصف زرداری یا ان کے جو اس وقت کے ڈاکٹر قیوم سومرو صاحب کا نام لیا جاتا رہا ہے. میں کہنا یہ چاہتا ہوں کہ رابطے تو ان کے برقرار ہوں گے. کیا آصف زرداری صاحب ڈینٹ ڈال سکتے ہیں بلوچستان میں؟ دیکھیں اس وقت بلوچستان میں ڈینٹ ڈالنا مشکل ہے، کیونکہ اس وقت آپ جس وقت کی آپ بات کر رہے ہیں نا راجہ صاحب، اس وقت صرف زرداری صاحب یہ نہیں چاہتے تھے، کوئی اور بھی یہ چاہتا تھا کہ یہ سب ہو، اور کیونکہ کوئی اور بھی یہ چاہتا تھا اس لیے وہ سارا کام زیادہ آسان تھا ہونا. اب مسئلہ یہ ہے کہ اب کیا کوئی اور بھی یہ چاہتا ہے؟ اگر کوئی اور یہ چاہتا ہوگا تو پرابلی آرام سے ہو جائے گا. اگر کوئی نہیں چاہتا ہوگا تو زیادہ مشکل ہوگا، پھر میرا خیال ہے نہیں ہو سکے گا. کیونکہ یہ اگر والا فیکٹر کتنا امپورٹنٹ رہے گا؟ سب سے امپورٹنٹ ہے سر، آپ کو یاد ہوگا اس وقت بات یہ ہوئی، مجھے یاد ہے اپنا وزیر اعظم اس وقت تھے شاہد خاقان عباسی صاحب، انہوں نے کہا وہ بگٹی صاحب کو ڈھونڈ رہے تھے، اور بگٹی صاحب آپ کو پتا نا سوئے کہاں تھے اس وقت، مطلب پتا ہونا تھا کہ کہتے ہیں میں نے ان کو فون کیا، ان سے جب بات ہوئی تو وہ تو جس جگہ سوئے ہوئے تھے، تو پھر ہمیں پتا لگ گیا کہ معاملہ ختم ہو گیا. سو یہ بڑا ضروری ایلیمنٹ ہے. لیکن میں جو انہوں نے کہا نا، زرداری صاحب بڑے اچھے سیاسی پلانر ہیں، میں ایگری کرتا ہوں، بڑے اچھے سیاسی پلانر ہیں، مطلب وہ جوڑ توڑ وہ کر لیتے ہیں، پیسے بھی لگا لیتے ہیں. مسئلہ یہ ہے کہ کیا یہ ہونا چاہیے پالیٹکس میں، یہ اب آپ نے فیصلے کرنے ہیں. ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ اگر زرداری صاحب ہوں تو وہ بڑے اچھے سیاسی پلانر ہوتے ہیں، کوئی اور ہو تو وہ بڑا 2 نمبر ہے. میں تو کہتا ہوں یہ تو کسی کو بھی الاؤ نہیں ہونا چاہیے. اور یہاں پر اپوزیشن کہاں فیل ہوئی ہے براجہ صاحب؟ دیکھیں اگر آپ کا یہ ماننا ہے کہ یہ ہونا چاہیے، آپ کہتے ہیں ٹھیک ہے جی، اگر آپ صرف سینٹ الیکشن میں کیوں، پھر ایک کام کریں، پھر تو چیئرمین سینٹ کے الیکشن میں بھی کریں. جی تو ہماری ڈیمانڈ یہ ہے کہ اگر آپ آج یہ قانون سازی کرنے چاہتے ہیں، ہم ایک شرط پہ کریں گے، اسپیکر، چیئرمین سینٹ، ڈپٹی چیئرمین، ڈپٹی اسپیکر، یہ سب اسی کھاتے میں ہونے چاہیے. بارگیننگ چپ تھی اپوزیشن کے ہاتھ میں. اگر نظام ٹھیک کرنا مقصد ہو، 2 سینٹ سیٹیں 3 سینٹ سیٹیں فالتو جیتنا مقصد ہو، تو پھر یہی ہوگا جو آپ نے مریم بی بی کا کہا کہ آج یہ اس لیے پاسبل ہوتا نا کہ جب اپوزیشن اور حکومت مل کے بیٹھتے، کوئی مشاورت ہوتی، سر کوئی بیٹھنے کی ضرورت نہیں. براچہ صاحب میں معافی چاہتا ہوں، سپریم کورٹ میں ریفرنس دائر کر دیا، وقت جا رہا ہے. میں ایک چیز اور عباسی صاحب آپ سے ضرور جاننا چاہ رہا ہوں، آپ کا کامنٹ میرے لیے اہم ہوگا. یہ ٹوٹل 20-22 ایم پی ایز کا معاملہ تھا، اور 20-22 ایم پی ایز 22 ایم پی ایز پہ ایک سینٹ کی سیٹ کے پیچھے بنتی ہے. چلے اگر ایک سیٹ کی بجائے یہ 2 سیٹوں کو انفلوئنس کر لیں یہ بکنے والے ضمیر فروش لوگ، تو پھر بھی 2% بنتا ہے. 98% تو ٹھیک جینون سینیٹرز آ رہے ہیں. تو 2% کی وجہ سے ہم پورے ایوان کے بارے میں کہہ دیں، پورے 1100 ایم پی ایز اور ایم این ایز کے بارے میں کہہ دیں، 1170 کے قریب ہیں، کہ سارے ضمیر فروش ہیں. راجہ صاحب وہ صافی صاحب کا ایک آرگومنٹ ذہن میں رکھیے گا کہ پھر پارٹیاں ٹکٹ ان لوگوں کے پاس ان کو دیتی ہیں جن کے پاس اربوں روپے ہوتے ہیں، کہ یہ اپنے بندے خود ہولڈ کر لیں گے. ٹکٹ اس کے پاس ٹھیک ہوتا ہے. یہ جو جن لڑکوں کی آپ بات کر رہے ہیں جو ایم پی ایز ہیں، ان کو کیا کہہ کر لایا گیا تھا کہ آپ یہاں پر آئیں اور پیسے وصول کریں، کہ پارٹی کو ہی ٹکٹ دینا ہے. یعنی ٹھیک ٹکٹ دینے کے لیے بھی کروڑ 2 کروڑ دیے گئے ہیں. تو پھر پارٹی کرے گی یہ کہ اس کو پتا کہ اگر میں کوئی ٹھلا ماٹھا ماجا گاما کروں گا تو اس سے تو بندے اکٹھے نہیں ہونے، ووٹ نہیں پورے ہوں گے، تو میں کسی ارب پتی کو ٹکٹ دیتا ہوں. وہ ارب پتی کم از کم بندے تو پورے کر لے گا اپنے. وہ 20 کروڑ لگائے، 100 لگائے، 200 لگائے، 2 ارب لگائے، وہ اپنی سیٹ نکال لے گا. سر یہ دیکھیں، یہ میں اس بات کے حق میں ہوں کہ کانشنس کے ووٹ، دیکھیں میں دونوں ڈیوائیڈڈ ہوں اس وقت دونوں اوپینینز کے بیچ میں.
لوگوں کا ضمیر بھی ہونا چاہیے, اس کی بھی